اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر اسٹوڈنٹ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے اور تیاری تو بہت زبردست چل رہی ہوگی لیکن اسٹوڈنٹوں کی تھی کچھ ڈیمانڈ کے ایم سی کیو سر کچھ بتائیے گا تو میں آپ کو بہت ہی امپورٹنٹ ایم سی کیو بتانے کے لیے جا رہا ہوں میں آپ کو سپورٹ کروں گا آپ کی ایجوکیشن کو امپروو کرنے کے لیے آپ مجھے سپورٹ کریں گے میرا چینل سبسکرائب کر کے میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر کے تو حال شدہ میں آپ کو کچھ ایم سی کیوز بتانے لگا ہوں لیکن آپ نے جو بک کے اینڈ پر ایکسرسائز کے ہیں وہ لازمی ساتھ کرنے ہیں تو 15 نمبر کا ہمارے پاس یہ کویسچن ہوگا جس کو ہم پریپیئر کریں گے تو ان میں سے چند میں نے چھوڑے ہیں صرف اس وجہ سے کہ آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ اس کا جواب کیا ہے تاکہ مجھے پتہ چلے بھی آپ کی بھی تیاری کس طرح کی ہے تو اس لیے یہ دو تین آپ نے مجھے خود بتانے ہیں لکھا ہے کبیر ان کا معنی کبیر بڑا یہ آپ نے پہلے سنا ہوگا چھوٹا بچہ برا بڑا تو اس کا معنی کیا ہے بڑا ہے علم کی اقسام ہے 3, 4, 5 اور 2 تو یہ میں آپ پر چھوڑ رہا ہوں اس لیے آپ بتائیے گا کمنٹ کے اندر کہ کون سی اور کتنی علم کی اقسام ہے ٹھیک ہے جی ویری گڈ نمبر 3 اے ایمان والو ڈیش پر قائم رہو انصاف ناانصافی لڑائی اور ظلم چلے اس کا میں ساتھ آپ کو بتاتا ہوں تو اس کا کیا ہے انصاف پر قائم رہو تو ہمیں انصاف پر قائم رہنا چاہیے دماؤکم کا معنی ہے تمہارے خون تمہارے ہاتھ تمہارے کان اور تمہارے دل تو اس کا ہے تمہارے خون تو ایک اور میں نے ایک دو چھوڑے ہوئے ہیں صرف آپ کے لیے ینفقون کا معنی ہے خرچ کرنا جمع کرنا لڑنا کھانا تو اس کا مطلب کیا ہے خرچ کرنا یس ویری گڈ آپ سمجھ رہے ہیں آپ کی تیاری مجھے لگ رہا ہے بہت ہی اچھی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں بتاتا جاؤں کہ آپ نے اپنے پیپر کو سالو بڑے اچھے طریقے سے کرنا ہے ہینڈ رائٹنگ بہت اچھی ہونی چاہیے کیونکہ ایسی بکس کے اندر ہینڈ رائٹنگ جو میجر اس کے میننگز رکھتی ہے ہینڈ رائٹنگ بہت امپورٹنٹ جو ہے اس چیز کی ویلیوز رکھتی ہے اسلام میں توحید کو اہمیت حاصل ہے تو آپ کو پتہ ہوگا آخری نو بنیادی او یس بنیادی اور ثانی اور نہیں ہے تو بنیادی ہے جہاد میں شرکت اہل و عیال میں رہ کر 1.5 سال کی عبادت سے افضل ہے 10, 15, 40 او واو 60 سال 60 سال سے زیادہ افضل ہے اس وجہ سے یہ آپ لوگ اچھے سے تیار کریں گے کتنے سال 60 سال جی حیا کے درجے ہیں یہ میں نے مس کیا تھا تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے حیا کے کتنے درجے 2, 3, 8, 10 کمنٹ میں آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ کتنے درجے ہیں ذوی القربیٰ کا ترجمہ ہے دوست عقل مند رشتہ دار دشمن تو یس دشمن پاکیزگی ہے آدھا ایمان مکمل ایمان ایک چوتھائی ایمان تو آپ نے پڑھا ہوگا نصف ایمان پاکیزگی کیا ہے آدھا نصف ایمان ہے نمبر 11 اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے ڈیش کے لیے پیدا کیا عبادت مدد دشمنی دوست تو کیا ہے عبادت یس پھر ایک اور میں مس کر رہا ہوں آپ کے لیے مہاتما بدھ نے حاصل کرنے کے لیے عبادت کی پرواز یا نروان مہمان یا دولت تو میں آپ کو ذرا قریب قریب کر دوں ایک اے آپشن ہے پرواز دوسری یہ نروان مہمان اور دولت نہیں ہے اب اس میں سے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں مین کا معنی ہے مین کا معنی سے ویری گڈ ناپ تول میں کمی کرنا اچھا نہیں ہے جرم نیکی جرم ہے بھائی تو کیا ہم بتائیں گے جرم ہے یہ ادا کا معنی ہے روکا تیار کیا تو یس اس کا میننگ کیا ہے آپ بتائیں گے تیار کیا کھانا دشمن نو تو یہ ہے تیار کیا امید ہے آپ لوگ اس سے بھرپور فائدہ لیں گے اپنی ایکسرسائز کو ضرور دیکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اگلے ویڈیو تک اجازت دیجیے گا اللہ نگہبان